निसार तेरी चहल पहल पे हजारों ईदे रबीउल अव्वल, सवाए इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। खुद को दुखी होना चाहिए। और वो कहते हैं ये शैतान के हवारी हैं जो खुशियां मना रहे हैं, मगन है खुशियां। अल्लाह क्या फरमा रहे हैं कि हमने मोमिनों पर एहसान अजीम किया है कि उन्हीं में से उनमें अपना रसूल भेजा। उस पर अल्लाह ने फरमाया कि इसका खूब चर्चा किया करो। और जिस नेमत को अल्लाह कह रहा है कि ये नेमत से भी बढ़कर है, एहसान है तुम पर कि मैंने तुम में अपना नबी भेजा, अपना रसूल भेजा। तो इस एहसान अजीम पर हम क्यों ना चर्चे करें, हम तो जरूर चर्चे करेंगे। हैं फ़अम्मा बिनिहमति रब्बिका फ़हद्दिस, तो तुम अपने परवरदिगार की नेमतों का खूब। रबीउल अव्वल को ईद मिलादुल नबी मनाते हैं, असल है रोजा लेकिन वो मनाते हैं ईद। क़तादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुशंबे का रोजा आपने क्यों रखा हुआ है? तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि आज ही के दिन मैं पैदा हुआ और आज ही के दिन मुझ पर पहली वही नाज़िल हुई। और साबित करते हैं कि 12 रबीउल अव्वल को आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वफात हुई है, विसाल हुआ है। और वो क्लेम करते हैं कि हमें दुखी होना चाहिए। बहार, वो बहार आई जब गुलामों को आजादी मिली, वो बहार आई जब माओ को कदमों में उनके जन्नत डिक्लेयर हुई, वो बहार आई कि जब बेटियों का कत्ले आम रोका गया। जो कोई भी कहे कि आका अलैहिस्सलाम की तालीमात नहीं है इस तरह मिलाद मनाने की, तो हम उस पर बुग़्ज़ का टैग लगा देते हैं। ऐसा ना किया तो फिर हम पूछेंगे कि मौला अली अलैहिस्सलाम ने जब वो खलीफतुल मोमिनीन थे, अमीरुल मोमिनीन थे, तो नजफ की कौन सी जामे मस्जिद में महफ़िल नात मुनक्कद की थी? रबीउल अव्वल के महीने में, और वहां पर झंडियां। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। मोमिनीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपके साथ दिल फरमायत। ईद मिलादुल नबी के चर्चे जहां में चल रहे हैं, हमारे यहाँ तो आजकल मिलाद शरीफ चल रहा है। तमाम मोमिनीन को ईद मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हों। तमाम आशिकाने मुस्तफ़ा को धूमधाम से आप ईद मिलादुल नबी मनाएं। लेकिन अब सवाल यह है कि ईद मिलादुल नबी कैसे मनाएं? अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान पाक में फरमाते हैं, सूरह आले इमरान की आयत नंबर 164, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि बेशक हमने मोमिनीन पर ये एहसान अजीम किया है कि उन्हीं में से उनमें नबी भेजा अपना। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या फरमा रहे हैं कि हमने मोमिनों पर एहसान अजीम किया है कि उन्हीं में से उनमें अपना रसूल भेजा। तो यहां पर अल्लाह क्लेम कर रहा है कि मैंने तुम में जो अपना रसूल भेजा है, ये मोमिनीन तुम पर एहसान अजीम है, सबसे बड़ा एहसान है। तो अपनी नेमतों के शुक्राने के तौर पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला दूसरी जगह कुरान करीम में फरमाते हैं, फ़अम्मा बिनिहमति रब्बिका फ़हद्दिस, तो तुम अपने परवरदिगार की नेमतों का खूब चर्चा किया करो। अब जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से नेमत मिली है उस पर अल्लाह ने फरमाया कि इसका खूब चर्चा किया करो। और जिस नेमत को अल्लाह कह रहा है कि ये नेमत से भी बढ़कर है, एहसान है तुम पर कि मैंने तुम में अपना नबी भेजा, अपना रसूल भेजा। तो इस एहसान अजीम पर हम क्यों ना चर्चे करें, हम तो जरूर चर्चे करेंगे। लेकिन अब हमने चूंकि शर्रन हदूद में रहना है, तो हमने कैसे ईद मिलादुल नबी मनानी है, और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनके जानशीन सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम कैसे ईद मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया करते थे, ये है असल मुद्दा आज का। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से तो अबू क़तादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुशंबे का रोजा आपने क्यों रखा हुआ है? तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि आज ही के दिन मैं पैदा हुआ और आज ही के दिन मुझ पर पहली वही नाज़िल हुई। तो मतलब कि जश्न ईद मिलाद भी है और जश्न कुरान भी है। कुरान भी नज़ूल शुरू हुआ पीर के दिन, और आका अलैहिस्सलाम की विलादत भी हुई पीर के दिन। तो आका अलैहिस्सलाम पीर का रोजा रखा करते थे,
اب ہمارا ایک مکتبہ فکر اس حدیث کو لے کر 12 ربیع الاول کو عید میلاد النبی مناتے ہیں. اصل ہے روزہ لیکن وہ مناتے ہیں عید. اب ایک سے بڑھ کر مکتبہ فکر ایسے ہیں کہ جو یہ سمجھتے ہیں اور ثابت کرتے ہیں کہ 12 ربیع الاول کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات ہوئی ہے، وصال ہوا ہے. اور وہ کلیم کرتے ہیں کہ ہمیں دکھی ہونا چاہیے کیونکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے تشریف لے گئے اور وہی کا سلسلہ ختم ہو گیا. سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کو اس کے بعد آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد کسی نے مسکراتا ہوا نہیں دیکھا. تو وہ یہ باتیں کر کے اپنے موقف کو جسٹیفائی کرتے ہیں کہ ہم تو دکھی ہیں اور ساری امت کو دکھی ہونا چاہیے. اور وہ کہتے ہیں یہ شیطان کے حواری ہیں جو خوشیاں منا رہے ہیں، مگن ہے خوشیاں منا رہے ہیں. جبکہ دوسری طرف یہ احباب فرماتے ہیں کہ نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عید ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. تو ان دونوں احباب کو اپنی حدود میں رہنا چاہیے اور یہ دیکھنا چاہیے کہ جہاں بریلوی مکتبہ فکر عید میلاد منا رہے ہیں، جشن میلاد منا رہے ہیں، محفلیں سجا رہے ہیں، تو وہی التشیع جو ہے وہ 17 کو عید میلاد مناتے ہیں. جبکہ ان کی کتاب میں بھی جو اصول کافی ہے اس میں 12 ربیع الاول ہی لکھا ہوا ہے، اور ہمیں بھی جو دلائل النبوہ ہے وہاں سے 12 ربیع الاول کو ہی پیدائش ملتی ہے. اور وفات کا تو ہمارے استاد محترم انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے یہ ثابت کر رکھا ہے کہ وفات کسی طریقے سے بھی 12 ربیع الاول کو نہیں آتی. تو یہ تو کنفرم ہو چکا ہم کو. تو اس کے بعد جو اہل حدیث مکتبہ فکر ہے وہ بھی اس مہینے میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنسز منعقد کرتے ہیں. تو سارے مسلمان جو ہیں وہ اپنے اپنے اعتبار سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کی خوشیاں مناتے ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت بتاتے ہیں. اور اس ماہ مبارک میں ربیع الاول جس کا مطلب ہے پہلی بہار، وہ بہار آئی جب غلاموں کو آزادی ملی، وہ بہار آئی جب ماؤں کو قدموں میں ان کے جنت ڈکلیئر ہوئی، وہ بہار آئی کہ جب بیٹیوں کا قتل عام روکا گیا، غرض کے بیویوں کو حقوق ملے، انسانوں کو حقوق ملے، غلاموں کو حقوق ملے، بیٹیوں کو حقوق ملے. لڑائیوں میں بھی یہ بتایا گیا کہ آپ خواتین کو نہیں مار سکتے، آپ بوڑھوں کو نہیں مار سکتے، آپ بچوں کو نہیں مار سکتے، آپ درختوں کو نہیں خراب کر سکتے، نہیں توڑ سکتے، کاٹ سکتے. تو ایک مکمل ضابطۂ حیات ہمیں دیا گیا. تو ہمیں ان لڑائیوں سے بالا تر ہو کر ان سے نکلنا چاہیے. اور جو بھی جس انداز میں آقا کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جس طرح سے بھی میلاد منا رہا ہے، ہمیں خوش ہونا چاہیے، نہ کہ اعتراضات کرنے چاہیے. اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تو کیا شان ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، کہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے آپ کے لیے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. We raise your status high، ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. تو اب تو کوئی معاملہ ہی نہیں رہ گیا کہ کوئی غیر مسلم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف کچھ لکھے، وہ بھی کچھ نہیں کر سکتے کیونکہ اللہ نے تو ذکر بلند کر دیا. تو ہم تو گتھم گتھا ہیں آپس میں. جو کوئی بھی کہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات نہیں ہیں اس طرح میلاد منانے کی، تو ہم اس پر بغض کا ٹیگ لگا دیتے ہیں. ایسا نہ کیا کریں یار. جب آپ ایسا کہیں گے کہ ہمارے مروجہ طریقے پر جو کوئی میلاد نہیں مناتا ہم اس کو شیطان سمجھتے ہیں، یا اس پہ بغض رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معاذ اللہ ٹیگ لگانے کی کوشش کریں گے، تو پھر ہم پوچھیں گے کہ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب وہ خلیفۃ المومنین تھے، امیر المومنین تھے، تو نجف کی کون سی جامع مسجد میں محفل نعت منعقد کی تھی؟ ربیع الاول کے مہینے میں، اور وہاں پر جھنڈیاں اور لائٹیں لگائی تھی. اور وہ کس مسجد میں مہمان خصوصی تھے؟ یا ان سے پہلے ابو بکر و عمر و عثمان رضوان اللہ اجمعین نے کب مدینے کو چراغاں کیا؟ تو اس سوال کا پھر آپ کو جواب نہیں ملے گا. پھر ایک اور اعتراض کیا جاتا ہے کہ جب تم لوگوں کے ہاں بچہ پیدا ہوتا ہے یا شادی ہوتی ہے تو تم یا کسی بھی ملک کا، سعودیہ کا یا پاکستان کا انڈیپینڈنس ڈے ہوتا ہے تو اس دن تم جھنڈیاں لگاتے ہو، چراغاں لگاتے ہو، مٹھائیاں بانٹتے ہو، سارا کچھ کرتے ہو، تب تمہیں بدعت نظر نہیں آتی، تب تمہیں برائی نظر نہیں آتی. لیکن جب ہم آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی
میلاد مناتے ہیں, خوشیاں مناتے ہیں, تو اس وقت تمہیں یہ برائیاں نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں, بدعات نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں. تو پھر ہم آپ کو حدیث سنائیں گے کہ وہ جو کام ہے جو کوئی اپنی شادی پہ, اپنے بچے کی ولادت پر یا انڈیپینڈنس ڈے پر کرتا ہے, وہ مذہبی رنگ دے کر یا نیکی سمجھ کر نہیں کر رہا ہوتا, وہ اپنی ذاتی خوشی اور تسکین کے لیے کرتا ہے. جبکہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آپ نے جو مروجہ نظام قائم کر رکھا ہے, اس کو آپ نیکی سمجھ کر رہے ہیں. اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس کام پر ہمارا عمل نہیں ہے, اس عمل کو اگر کوئی نیکی سمجھ کر کرے گا تو اس کا وہ عمل مردود ہے. اور آپ کو پتا ہے, مشہور حدیث ہے کہ ہر بدعت, ہر وہ نئی چیز جو دین میں داخل کی جائے وہ بدعت ہے, اور ہر بدعت گمراہی ہے, اور ہر گمراہی جہنم میں لے کر جانے والی ہے. تو اس لیے ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے کہ آپ جس طرح بھی چاہیں میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منائیں, لیکن گزارش صرف اتنی ہے کہ جو آپ کے مروجہ طریقے پر نہیں مناتے, آپ ان پر بغض کا ٹیگ نہ لگائیں. خدارا یہ بہت بڑی بات ہے جو آپ کرتے ہیں, اور سب سے بہتر تو یہی ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام روزہ رکھا کرتے تھے, تو آپ بھی ربیع الاول 12 کو روزہ رکھیں, نہیں تو اس مہینے کی ساری سمواروں کو, پیر کو روزہ رکھیں. تو اللہ عز و جل ہمارا حامی و ناصر ہو, اور ہمیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے صحیح طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں ایمان پر موت نصیب فرمائے, اور قبر میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا دیدار نصیب فرمائے. وما علینا الا البلاغ. جزاکم اللہ خیر.